السلام علیکم ناظرین، یہ مزار اقدس شیخ الاسلام والمسلمین حضرت شیخ محمد رشید عثمانی چشتی جونپوری المعروف دیوان جی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ہے. آپ کا سلسلہ نسب چند واسطوں سے خلیفہ سوم حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ سے جا ملتا ہے. آپ کی ولادت باسعادت 10 ذی قعد 1000 ہجری کو موضع برونا ضلع جونپور میں ہوئی. آپ نے علم حدیث کی تعلیم شیخ محقق حضرت شیخ عبد الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے صاحبزادے حضرت شیخ نور الحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے حاصل کی. دہلی میں آپ کا قیام کئی سال رہا. آپ مخدوم بنارس حضرت مخدوم شاہ طیب بنارسی فاروقی چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مرید و خلیفہ ہیں اور سلسلہ چشتیہ کے شیخ ہیں. آپ کا سلسلہ ارادت چند واسطوں سے سلطان المشائخ حضرت شیخ نظام الدین اولیاء محبوب الہی دہلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے جا ملتا ہے. آپ کا وصال 9 رمضان المبارک 1083 ہجری کو بحالت سجدہ ہوا. آپ کی مزار اقدس آپ ہی کے نام سے منسوب رشید آباد شریف جونپور میں مرجع خلائق ہے اور مورخہ تاریخ پہ آپ کا عرس شریف 9 رمضان المبارک کو بہت ہی دھوم دھام سے منایا جاتا ہے، جس میں لاکھوں عقیدت مند نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں اور فیضان اولیاء اکرام سے مالا مال ہوتے ہیں. آپ سے ایک سلسلے کی اشاعت بھی ہوئی جس کو سلسلہ راشدیہ چشتیہ کہا جاتا ہے، اور یہ سلسلہ آج بہت ہی عروج پر ہے جو ہر جگہ پھیلا ہوا ہے. یہ آپ ہی کا فیض ہے، یہ آپ ہی کا کرم ہے.